قومی جو ہیں وہ اپنی جو ثقافت ہے جو تہذیب ہے جو ان کا مستقبل سے یا ماضی سے واسطہ ہے اس کو یاد رکھتے ہیں یہ ایک بہت اچھی بات ہے ہمارے سندھ جو ہے اس کی کلچر یا دنیا کی دوسری جو اقوام ہیں مثلا انگریز ہیں ہنگامی ہیں دلی ہے جرمن ہے جاپانی ہے یا ترکی ہے یا عرب ہیں ہر ایک ملک کی اپنی اپنی تہذیب ہوتی ہے اور ہر ملک اپنی اپنی تہذیب کو بہتر نمونے سے منانے کی کوشش کرتا ہے ہماری تہذیب یہ نہیں ہے کہ صرف ترکی سے تک محدود ہے ہماری شادیاں ہماری گرمیاں